گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارت کے زیر تسلط جموں کشمیر ماں غاصب فوج کو ظلم و جبر، قہر سامانی، قتل و غارت گری، املاک کی تباہی، کریک ڈاؤن، چھاپہ تلاشی اور عزت کی پامالی بدستور جاری ہے۔ اون تے بھارتی غاصب حکومت نے ایس آئی اے اور این آئی اے جیسی خوفناک تحقیقاتی ایجنسیاں کی ایک ایسی کھیپ تیار کی ہے جڑی ریاست کا چپا چپا ور کھلار دیتی گئی ہے، اور وہ روزانہ کی بنیاد پر بے گناہ لوکاں کا کاراں ور چھاپا مار کے کاراں کی پان توڑ اور بسکنکا نہ ہراساں کر رہے ہیں۔ تلاشی کے بہانے لوکاں کی تذلیل و تحقیر کی جا رہی ہے، اور بے گناہ لوکاں نہ شک کی بنیاد پر گرفتار کر کے پس سے دیواریں زندہ کی جا رہی ہے۔ حریت رہنماواں، انسانی حقوق کا محافظاں، وکلا، اساتذہ کرام اور صحافیوں کی ایک بڑی تعداد نہ گرفتاری تو بعد کشمیر اور بھارت کی جیلاں ماں بند کر دی تو گئے ہوئے، حتیٰ کہ علماء کرام اور طلبہ و طالبات نہ بھی نہیں بخشے گئے ہوئے۔ بھارت خوفناک تحقیقاتی ایجنسیاں این آئی اے اور ایس آئی اے نہ کشمیریاں نہ دبان واسطے ایک ہتھیار کا طور پر استعمال کر رہی ہوئے، فستائی مودی حکومت عدلیہ نہ بھی کشمیری آزادی پسندانہ خوفزدہ کرنے واسطے استعمال کر رہی ہے۔ عدلیہ پر دباؤ کال کے انہیں تو من مانا فیصلہ کروایا جا رہا ہے۔ صحافت تو کشمیر میں جرم ہی بن گئی ہے، صحافیاں نہ خبروں کا حصول میں رکاوٹ تو علاوہ طرح طرح کا مصائب اور آلام کو سامنا ہے، صحافیاں نہ جھوٹا مقدمات میں پھنسائے جا رہی ہے۔ مودی حکومت غیر قانونی حراست نہ طول دینے واسطے سخت قوانین کو استعمال جاری رکھی ہوئی ہے۔ ان چھاپاں اور معاشروں کو مقصد ان لوگوں نہ ڈرانا، تمکانا اور خوفزدہ کرنا ہے جڑا بی جے پی کا غیر قانونی اقدامات کی مخالفت کریں۔ تجزیہ نگاراں کو کہنا ہے کہ ان تادیبی حربوں کے نال آزادی پسندانہ خوفزدہ نہیں کی ہو جا سکتو۔ کشمیری قوم شعوری طور پر اپنا کاز کے نال وابستہ ہے، وہ اپنا حق حاصل کرن تک کدے بھی چین نال نہیں بیسیں۔ یا ساری صورتحال انصاف پسند دنیا واسطے چشم کشا ہے۔